حضرت سید شاہ طاہر قادری عطا لاوالی الجیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا 69واں اور حضرت سید شاہ محی الدین قادری ہادی لاوالی الجیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا 14واں اور شریف کی 2 روزہ تقاریب کا انعقاد سجادہ نشین ڈاکٹر سید شاہ عبد المحمن قادری لاوالی الجیلانی کی زیر نگرانی عمل میں آیا۔ اس موقع پر شہر کے معروف مشاقین و علماء کے علاوہ بدعتی دہری قسم خدا کی، قسم خدا کی نہ چھوڑوں گا یہ وظیفہ کبھی۔ یا جیلانی شہن اللہ، یا جیلانی شہن اللہ، یا جیلانی شہن اللہ، المدد پیش اللہ۔ یا جیلانی المدد یا عبد القادر، یا جیلانی شہن اللہ۔